دروازے کھلتے ہیں میں نے کسی سے پوچھا کہ ان اندر دروازے چھوڑ شکیل اشرف بھائی ایک دروازے کی کمیش بتا بہتر فرقے کہتے ہیں گیلانی صاحب یہ قلعے کا دروازہ نہیں یہ کسی پرائم منسٹر کا دروازہ نہیں کہ جسی پمیش کی جا سکے یہ رحمت کا دروازہ ہے ناپا نہیں جا سکتا سیٹھ عمر سردار کا یہ ہزاروں کا مجمع بتا رہا ہے اگر رحمت کا دروازہ ناپا نہیں جا سکتا تو جو بارہ ربیع الاول کو سانچے دے کر کے پاؤں تک رحمت بن کے آیا ہے محمد کی شان کو بھی ناپا جس کا ایمان ہے ہاتھ کھڑا کرے نبی کی شان کو بھی ناپا نہیں جا سکتا ارے جو محلے کے کاری کے سامنے بیٹھے اس پہ ستر دروازے کھلتے ہیں جو محمد کے سامنے بیٹھتے تھے اللہ جانے کتنے دروازے کھلتے ہیں سلام ہے یار جنہوں نے ہاتھ کھڑے کیے ہیں ہاتھ اٹھائے ہاتھ جو آقا کے سامنے بیٹھتے تھے ان پہ اتنے کھلے ہیں ملک اختر عوام کہ جڑے موڈے آگے بیندے رہے ہیں اس حسین پہ کتنے دروازے کھلے ہوں گے ہاتھ کھڑا کرے ہاتھ ہاتھ لہرا کے کہیں خدا کی قسم رسول اللہ بس دو لائنیں اپنے بھائی کی نظر رسول اللہ بابا یدی اچھے جی پوچھنے حسین اللہ اکبر جو حسینی ہیں ہاتھ کھڑا کرے مجھے پتا چلے مجھے شاش پڑ گیا ہے اور میں کہہ رہا ہوں کہ ہر گز میں چل سکیں گے ہر گز میں چل سکیں گے بہانے یزید کے جہنم میں بکے ٹھکانے ہیں یزید کے حیران ہوں زفر میں ملا کی سوچ پہ لنگر حسین کا ترانے یزید کے جدا ہاتھ چچے حسینی ہیں حسین نانا رسول نانا بابا یدیئے اچھے بھی پوچھ رہے حسین کی حسین کی ماں نبی بھی تیئے جنہ بی بی پاک آتی ہاتھ اٹھائے نہیں میں بس دو لائنے ارز کر رہا ہوں سیٹھ عمر سردار کی والدہ کے لیے اور اپنی والدہ کے لیے اور جن جن کی مائیں شکیل بھائی کی والدہ کے لیے اللہ سب کی بخشش کرے اے سکتا تکیبا اگر آپ ماں میں نہ ہوگی جنت کبھی ماں کے ماں میں نہ جنہوں نے ہاتھ کھڑے کیے ہیں ایسے جنا جس کے مقام کو یہ ذہن پا نہ سکے وہ بطول ہے ماں کے لیے بیٹے کھڑے ہوتے ہیں جہاں ہیں جس کے لیے خود باپ اٹھے وہ بطول ہے ہاتھ کھڑا کر کے نعرہ حیدر نعرہ حیدر حسین خودِ نبی چپلیا تیرا تیسرا امام چلیا بنجا کھڑا کر کے کہنا ہے پانچ تاندہ میرے صدقہ کھانے پائے تاندہ پنجے اولا نارو نہیں پانچ تاندہ ایک پنجوان جیئے اجے بھی تو چلنے حسین کیے فخرے